اب ذرا غور فرمائیے خدا تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ قرآن بہت سی باکرامت اور پوشیدہ کتابیں تم اسے چھو نہیں سکتے مگر پاک باز لوگ. تو یہ پاک باز لوگ کون ہیں؟ تو پاک باز وہی لوگ ہیں جن کا دل پاک و بزرگ ہو، جو لوگ ذاکر ہیں، عامل ہیں اور مومن ہیں، عارف ہیں، یہ لوگ پاک باز ہیں. تو یہ لوگ اس چیز کو چھو سکتے ہیں. بے شک خدا تعالیٰ نے ان کو ایسی فہم دی ہے کہ یہ قرآن کو چھو سکتے ہیں. اب بقیہ لوگ دراصل قرآن تو پڑھ لیتے ہیں لیکن دراصل چھونے سے مراد ہے کہ ان کی فہم و ادراک میں الفاظ کا ایک لفظ کا معنی بھی نہیں آتا ہے. بس سبب اس کے کہ قرآن میں جو آیتیں ہیں وہ دو طرح کی ہیں، محکمات اور متشابہات. تو محکمات وہ آیتیں ہیں جن میں عام حکم ہے، ارے بھائی روزے رکھو، نماز پڑھو، یہ طلاق کا مسئلہ ہے، یہ شرعی بہت سے احکامات ہیں جو عام لوگوں کو سمجھ میں آتا ہے. لیکن متشابہات وہ آیتیں ہیں جو عام لوگوں کے عقل و فہم کے باہر ہیں. تو یہ دو طرح کی آیتیں اس میں موجود ہیں. تو اگر کوئی چاہے کہ ہم متشابہات آیتوں کو سمجھیں تو بہت ضروری ہے کہ اس کے لیے کوئی سمجھانے والا ہو، اور سمجھاوے گا جبکہ کوئی مکمل ایمان والا ہو، کم از کم مومن ہو، عارف ہو. جبھی اس کے دماغ میں یہ بات آئے گی، فہم میں یہ بات آئے گی، ورنہ سمجھانا بھی بیکار ہوگا. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان تو لوگ ہیں، مسلمان بمعنی حکم برتار. خدا تعالیٰ فرماتا ہے ما کانا ابراہیم یہودیوں ولا نصرانیوں ولکن کانا حنیفا مسلما وما کانا من الکافرین من المشرکین. یعنی نہ تھا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہودی اور نہ تھے وہ نصرانی، بلکہ وہ مسلم تھے، یعنی حکم بردار سے خدا تعالیٰ کے، اور وہ حنیف تھے. تو حنیف ایسے شخص کو کہتے ہیں جو تمام جھوٹی دین کو، تمام جھوٹی راہ کو چھوڑ کر سچی دین اختیار کرے. تو ایسا شخص کیا ہوگا؟ حنیف بن جائے گا. اور نہیں تھے وہ شرک کرنے والوں میں سے. تو مسلمان کے معنی حکم برداری کے ہیں. تو حکم بردار جو لوگ ہیں تو جو لوگ حکم بردار ہیں ان کو چاہیے مسلمان بننے کے بعد وہ حنیف بن جائیں، تمام جھوٹی راستوں کو چھوڑ کر سچی راستے اختیار کریں تو وہ مسلمان بن جائیں گے. مسلمان بننے کے بعد کیا کرنا چاہیے کہ وہ مومن بنے. تو مومن کیا ہے؟ تیسرا سیڑھی ہے. تو تیسرا سیڑھی ہے کیونکہ مومن کے لیے اوصاف و صفات کی ضرورت ہے. جب اس میں اوصاف و صفات پیدا ہو جاتا ہے تو وہ مومن ہو جائے گا. مومن بننے کے بعد کیا ضرورت اس کی ہے کہ عارف بن جائے. اور عارف وہ لوگ ہیں جو جاننے اور پہچاننے والے ہیں، جس کو خدا اس کے رسول کو، جنہوں نے جان و پہچان کے اس پر ایمان لایا ہے، جان و پہچان کی ایمان لایا ہے. انگلی اٹھا کے کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. یہ جو ہم شہادت دیتے ہیں انگلی اٹھا کر کے، شہادت حاضر کے لیے ہے یا غائب کے لیے ہے؟ حاضر کے لیے ہے شہادت. جو چیز بالکل سامنے میں ہو اس کی طرف ہم شہادت دیں گے. تو غائب تو شہادت نہیں کہا تو دیں گے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. تو جو لوگ کے عارف ہیں وہ بے شک شہادت دیتے ہیں. اللہ اور محمد کا نور بالکل ان کے سامنے روبرو ہوتا ہے، اس لیے گواہی دیتے ہیں. دوسرا کلمہ شہادت پڑھتے ہیں. تو بے شک میں گواہی دیتا ہوں اس بات سے کہ سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بھیجے ہوئے اللہ کے رسول ہے. بالکل شہادت دیتے ہیں اس بات پر. تب وہ عارف بن جاتے ہیں. تو جو لوگ عارف ہیں ان کو چاہیے کہ وہ عامل بنے، کیونکہ بغیر عمل کا تو کچھ ہونے کا نہیں ہے. سارا کام عمل سے ہی ہوتا ہے. ذکر و اذکار کرنا ہوتا ہے، وظیفہ پڑھنا پڑتا ہے، عمل کرنا پڑتا ہے. تو جو لوگ عامل ہو گئے کیا کہنا اللہ اکبر. یہی لوگ تھے جن کو ہم بزرگان دین کے نام سے یاد کر رہے ہیں. اگلے زمانے کے لوگ تھے، تابعین لوگ تھے، تبع تابعین لوگ تھے، اصحاب اجمعین لوگ تھے. اور یہ تمام رشد و ہدایت جو ملی ہے سرکار دو عالم ہی سے ملی ہے، کسی اور سے نہیں. یہ طریقت کا طریقہ چلا ہے. حضور نے تمام اصحاب اجمعین کو بیعت کیا. بیعت رضوان کے نام سے یہ بیعت بہت مشہور ہے. پھر آپ نے ان لوگوں کو تعلیم طریقت دی، توحید بتلایا.
मुसलमान के बाद उनको हनीफ बनाया, तो हनीफ बन गए तो उनको मोमिन बनाया, और जो मोमिन बन गए तो उनको आरिफ बनाया, जब आरिफ बन गए तो उनको आमिल बना दिया। यही वजह है कि सारत मौत के बाद पैगंबरों का आने का सिलसिला बंद हो गया, क्योंकि अब इसके बाद कोई तालीम ही नहीं है। अब जो तालीम वहां से सीना बसीना चला है ता क़यामत चलता रहेगा, तो इसके बाद कोई तालीम नहीं, कुरान के बाद कोई और किताब नहीं, हुजूर रसालत के बाद और कोई पैगंबर नहीं, न इसकी जरूरत है। फी जमाने, हर जमाने में लोग उनके ताबईन, कब्बे ताबईन और बुजुर्गाने दीन होते हुए आए हैं और हैं। यह और बात है कि हम उनको पहचान नहीं सकें, लेकिन सही मानू में यही लोग नायबे रसूल होते हैं। वैसे तो आलिम लोग कहते हैं कि मैं नायबे रसूल हूं, लोग बात सुनेंगे उन्हीं की, क्योंकि उनके पास सनद और सर्टिफिकेट है इस बात की कि वो आलिम है। लेकिन अक्सर ऐसे लोग हैं कि सनद तो उनके पास नहीं आलमाना है, लेकिन है वो आलिम जरूर, क्योंकि उनके पास तीनों इल्म है। इल्म अशिया भी है, इल्म मजहब भी है, इल्म इरफा भी। तो इल्म अशिया कौन सी इल्म है भाई? ये दुनिया का जितना इल्म उलूम है जिससे इंसान को रोजी रोटी मिलती है, इज्जत मिलती है, मर्तबा मिलता है, और जिससे हम अपने माँ बाप की खिदमत कर सकते हैं, बीवी बच्चों की परवरिश करते हैं, अपने औलाद को पढ़ाते लिखाते हैं, अगर इससे फारिगुल बाल हुए तो दुनिया की तरफ भी रुजू करते हैं, उसकी मदद ताउन करते हैं उन लोगों के साथ। तो इसके लिए जरूरी है कि पहले हम इल्म अशिया सीखें, क्योंकि ये रोटी और कपड़ा का जो मसला है इसका हल उसी में है। चाहे हम पढ़ लिख करके कलेक्टर बन जाएं या दरोगा बन जाएं या कोई हुनर इल्म सीख लें, कोई मेमार बन जाएं, ये बढ़ी गिरी करें या लोहार गिरी करें, ये सब तमाम जितना इल्म उलूम है इल्म अशिया में है। तो पहले तो उसको सीखने की जरूरत है। उसके बाद जब उसके को फारिगुल बाल हो जाता है तो चाहिए कि इल्म मजहब सीखे, क्योंकि इल्म मजहब के बगैर हमको जमीन और आसमान का, अल्लाह और रसूल का, फरिश्तों का, क़यामत का, आखिरत का, हिसाब का, किताब का, इन बातों का तो कोई इल्म ही नहीं होगा। हत्ता कि हम हराम और हलाल की इम्तियाज भी नहीं कर सकेंगे, सच और झूठ को भी नहीं समझ सकेंगे, अच्छे और बुरे को नहीं जान सकेंगे। तो बहुत जरूरी है कि इल्म मजहब सीखा जाए ताकि इन तमाम बातों को इल्म हो जाए। अब इससे फारिग होने के बाद आता है इल्म इरफान। अब हम अपनी असलियत को जानने की कोशिश करें कि दरअसल हम हैं क्या, हमारा खालिक कौन है, किसने हमको बनाया, किस काम के लिए बनाया, हम कहाँ से आए हैं, हमको कहाँ जाना है, हम क्या लेकर के आए हैं और क्या लेकर के जाना है। ये भी एक बहुत बड़ी अहम मसला है कि हम कहाँ से आए हैं और कहाँ जाना है, और क्या लेकर के आए हैं और क्या लेकर के जाना है। तो जब इन बातों का इल्म हो जाता है तो वो आदमी मुकम्मिल आरिफ बन जाता है। जब आरिफ बन गया तो फिर उसके लिए अमल है, जो भी अमल करेगा उसमें असर पैदा होगा, और वो आदमी जो है जीना बजीना तरक्की करता हुआ ठीक अपने उरूज और महराज की तरफ आगे बढ़ता जाएगा। वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम वअन्ता खैरुर राहिमीन, वक़ुल रब्बिग़फिर वरहम वअन्ता खैरुर राहिमीन। कह खास बंदे मेरे, क्या है परवरदिगार बख्श मुझको और मेहरबानी फरमा मुझ पर कि तू ही सबसे अच्छा मेहरबानी करने वाला है। खुद खाही खुदा खाही दुनिया व तू हम भी रहे, हमारे खेतों पर थरिया रहे, हमारे बकरियों पर ठरुआ रहे, और खुदा भी रहे। वाह रे वाह, वो वाहिद है। तब तालिब कलमा सबको पढ़े, पर पढ़ना जाने कोई, जब तक ला से ला न होगी, जब तक अपने को नफी नहीं कीजिएगा। और नफी कैसा, जो कुर्सी पर हम कर रहे हो वहां से उतर जाओ, ये हुआ ला इलाहा। और जब कुर्सी पर इल्लल्लाह बैठेगा तो वो कहेगा हाजा मोहम्मद। हम जो अपने महबूब को रसूल बना करके भेजा है, तो वो इल्लल्लाह कहेगा, मोहम्मदर रसूलुल्लाह,
صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. کیا کہتا ہے؟ سلامت رہو میرے محبوب. ہاں ایک دم. اور سلامت کے معنی کیا ہے؟ ہوش میں رہو. ہاں بل ہم ہی پڑھا ہے لا الہ, ہم ہی پڑھا ہے, بل ہم ہی کرسی پر ہم ہی بچ رہے. تو ہوش بھی رہنا چاہیے, ہوش بھی رہنا چاہیے. حضرت داؤد علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ انہوں نے ایک پہلوان سے لڑ رہے ہیں, ہاں ہے کہ نہیں؟ اور پہلوان کو انہوں نے پچھاڑ دیا تو پہلوان جو گرا تو اس کی ایک ٹانگ ٹوٹ گئی. اچھا خواب میں انہوں نے بات دیکھا. ہاں کل ہوتے اس نے اتنا دور کیا پہلوان تھا تو انہوں نے بیان کیا کہ رات ہم خواب میں دیکھ رہے تھے کہ بڑا پہلوان تھا, پچھاڑ دیا اس کو, ویسا پٹکا مارا کہ اس کی ایک ٹانگ امید ہے کہ ٹوٹ گئی ہوگی. یہی تذکرہ کر رہے تھے تو ہم پر وہی ہوئی. ارے وہ پہلوان تو ہم ہی تھے. اچھا لوگ آئے کیا کیجیے گا, اس طرح اپنے لوگوں کو کر رہے تھے اپنے ماننے والے. پتا نہ کہیں خود کلامی بھی تو لوگ آدمی نہیں. قیامت کے دن خدا تعالیٰ نے وعدہ کیا دوزخ سے کہ ہم تمہارا پیٹ بھر دیں گے, لیکن ہوگا ایسا کہ پیٹ اس کا بھر بین کرے تو چیخنا چلانا شروع کرے گا کہ پروردگار تیرا وعدہ کیا جھوٹا تھا, پیٹ تو ہمارا اب تک خالی. لیکن تمام دوستی دوزخ میں جا چکے ہوں گے, تمام جنتی جنت میں جا چکا ہوگا تو اس کا پیٹ بھرے گا پھر. لیکن خدا تعالیٰ کا وعدہ جھوٹا ہو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو کرے گا کیا, وہ اپنی ایک ٹانگ دوزخ میں ڈال دے گا. اب تم کیا کرو گے؟ اس کا سکم شیر ہو جائے گا, کہا گیا پروردگار تیرا وعدہ سچا تھا. بس ہم شکایت شیر ہو گئے اور کسی ضرورت دو. پیروا منع کرتا تھا بچیوں میں, دیکھ مت ہم رکھو تھوڑا کرن مورا مارو کو مت ماری ہے مارا بڑے دھک اچھا تک بس تھوڑا کرن مورا مارو کو مت ماری ہے مورا, اوپر سے مت مار کھینچ جاتا ہو تو. تب جب پانی سے نکلا تو بولے وہ دن گیو وہ رات گیو یو گیو گہرے گنگا, آج رے کوا تورے چھوڑنا آبے پیو کا کہنا. جو منع کرتا تھا مت کھا, اس کا کہنا آنے لگا. کو بھول کے پائے گا کیا خدا کے. ہاں واہ دیکھیے بولے دعائیں میں دیتا ہوں, دعائیں میں دیتا ہوں وہ بت خدا کو جس نے بلایا دل سے خدا کو. یہ تو آپ کر رہے ہیں. عوام میں صاف کر لیجیے. خود سمجھ کر کے کہیں. ہاں عوام میں صاف کر لیجیے. کیا
وہ بچیا خدا کو بڑھیا سے صفا کر سوال اٹھتا ہے کہ کون خدا کو آ جائے. جیسے بہت قلیل لوگ ہیں جو سمجھ چکے ہیں, بہت لوگ ایسے ہیں جو نہ سمجھ سکے. ارے بھائی لگا دے لی کاکی بجا دے لی کاکی دونوں طرف رار مچا دے لی کاکی دعائیں دیتا ہوں اس بت خدا کو. یہ تو کلیئر ہوا کہ جس نے بھلایا ہے دل سے خود آق تو وہی تو لگا دے لکھا کی بجا دے لکھا کی ادھر سے آق کو سمجھایا. نہیں بھولیے گا تو کھوجے گا کون. چھوٹا آ جاتے تو سمجھتے کا. ارے بھائی کوئی کھیلا کیجیے کھیل اور ہے کھلونا اور ہے کچھ کو کھلانے والا کھلاڑی ہے. تو جہاں کھیل ہوتا ہے اس کو اکھاڑا کہتے ہیں. یہ اکھاڑے ہے. اب وہ کھیل کے اندر میں کہتا ہے کہ کب ہوگا قیامت, تو کیا ہوگا قیامت کیسے ہوگا. وہ تو دیکھ رہا ہے کہ ہر حال میں میرا جیت ہے. آئی ہار مانتے جا رہے ہیں تو کہا گسلا بند کرے گا. جب بند کرے گا تو راستے میں وہ وہی کہے گا جیسے حضرت کہہ گئے کہ تڑپ رہا تھا جہنم بل ہمارا پیٹ بھر رہی ہے آپ نے ایک پاؤں ڈال دی. تو اسی صورت سے ہر حال میں جیت اسی کا ہے. ہر حال میں جیت اسی کا ہے. تو وہ کہے لے وہ کھیلا بند کرے گا. کہا وہ کو کہا ہے جس کا کوئی وارث نہیں ہے اس کا. تب آپ کیا چاہیے. پلک سے ہنسے آپ پلک سے روے اور رستہ چلتے انگھا ٹوبے آپ کی پنڈلی ڈھول بجاوے. اتنا آدمی ہوتی ہے کہ آؤ نہیں نظر آ لو. جھوٹا مجھے دیکھوا نہیں چاہیے, دیکھا بھی نہیں. بولے سیاں لڑائی مجھ سے نہیں نہ میں جان گئی. اب دیکھوا نہیں چاہیے جھوٹو موٹو گوار اللہ واہ. آپ کا پتھر والا جاؤ اردو کے لڑکا ہے. والا اردو کے لڑکا ہے. مرغا دیکھو اردو کے لڑکا. ارے پڑا ہے سب پر ہے سب مگر ذرا اڑنے بھی تو سیکھو. اگر کچھ مگر گر جاتا اڑے گا. تو وہ تو لڑتا ہے وہی جو
ہاں سخت اخبار ہوتا ہے. ہاں یا ہاں وہ لڑنا کیا جانے جو گھٹنا کے بل چل رہا ہو. کوئی بڑا مثال ہے کہ میں نے آپ کی بڑا بھی پرواہ نہیں کی. جو ان کے والد نے ان کو منجنقین کہتے ہیں اس کو عربی میں جو شکمات رہتا ہے ایک طرح سے چھلا پھرنے والا ہم یہ بناتے ہیں. دیکھیے باندھ کر رکھے ان کو رکھا گیا اس پر کیونکہ نمرود کے حکم سے لوگوں نے اتنا لکڑی اکٹھا کر دیا لکھوں لکھ میں اس میں لگا دیا آگ ایک مرتبہ. اب تو سالہ آدھا کوس سے دھان مارتا اس کے نزدیک جاتا ہے تو اس کو پھینکنے کے لیے آگ میں دیکھیے ہاتھ پاؤں باندھ کر کے اس حکمات پر چڑھا دیا. ان کے والد نے وہی گھرانا شروع کیا ایسا پھینکے میں جا کر دین گرے گا تو باپ کو پاؤں پڑتے بابا ایسا مت کیجیے ہم چلیں بابا سجدہ کر لیں گے تو وہیں کی جگہ پر کہا گیا ہمارا شروع کیا تو پہنچے حضرت جبریل علیہ السلام یا دیگر فرشتے کہ بس کہیے کہ میں آپ کو بچا لوں آج میں گرنے سے پہلے ہی آپ کو اٹھا لوں کہیں گے بالکل نہیں اس کی ضرورت نہیں ہم کو اس کی ضرورت نہیں ہے اور جو ایسا کر رہا ہے خوب جانتا ہے ہم کو اس کی پرواہ نہیں لہٰذا آنے سے کیا گیا کہ بھائی اس کا نتیجہ کیا ہوا اسے بے حرت نہیں خود کرے ذرا سے بھی خوف ان کے جی میں ہوتا تو کھاتے کھاتے گھاؤ بھائی بتا دیں. سچیاں سانے کو دل پتھر بنانا چاہیے وہ کلیجہ ہاتھ بھر کو دل لگانا چاہیے. سر سرمو حیا رکھ دے اٹھا کر تاک میں تب محبت میں قدم آگے بڑھانا چاہیے. گلے گلزار ہو گئے ابراہیم علیہ السلام گلے گلزار ہو گئے. اچھا اس کے بعد یہ جو صحیح کیا ہے کون بھول کر دیکھ کر پھرتے پریشان ہوتی تو ٹھکانے اس کے بعد فرشتے آئے اور آج سے ٹھکانے لگا تو پورنا جانا اتنی بدوں کا سلام لائے جائے آگ سودا جائی کہ آگ ٹھنڈی ہو جائے میری بہن کو سلامت رکھ وہاں سے نکل گئے. کہا ہم نے کل نہ مانے ہم نے کہا ہم نے کل نہ یا نارو ہے یا نارو کنی بادم و سلام آئے ہو جاتی ٹھنڈی میری بہن پر سلامت رکھ. اب کی ایسا ٹھنڈا ہوا کہ جلنے لگے. تب کہا گیا کہ وسلام علی ابراہیم تو بولے بابا یہ تو ایئر کنڈیشن ہو گیا نہ ٹھنڈا ہے نہ گرم. واہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك صدق اللہ لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الف لام را یہ کتاب جو ہم نے
طرف سے تیرے نازل کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ نکالنے والی ہے لوگوں کو کفر اور ظلمت کی اندھیر سے روشنائی دین اسلام کے، اور لے جانے والی ہے حکم سے پروردگار کے طرف راہ زبردست غالب حکمت والا کے۔ تو وہ لوگ جن کا ایمان ذالک الکتاب لا ریب فیہ پر، وہ لوگ جن کا ایمان یؤمنون بالغیب پر، اور وہ لوگ جنہوں نے بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون پر ایمان لایا ہے، تو انہی لوگوں کے حق میں خدا تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون، جن کا ذکر ہم نے کیا، بے شک خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہی دین یا اسلام کی سیدھی اور سچی راستے پر ہیں اور چھٹکارا پانے والوں میں سے ہیں۔ مگر وہ لوگ جن کا ایمان ذالک الکتاب لا ریب فیہ پر نہیں، یؤمنون بالغیب پر نہیں، آخرت اور قیامت کے قائل نہیں ہے، تو ان لوگوں کے حق میں خدا تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو دغابازی اور فریب کرتے ہیں ساتھ خدا تعالیٰ کے اور ساتھ ایمان لانے والوں کے، لیکن دراصل یہ خود اپنے تئیں فریب اور دھوکہ دینے والے ہیں۔ تو اکثر لوگ ایسے ہیں جن کا ایمان ذالک الکتاب لا ریب فیہ پر نہیں ہے، مگر وہ لوگ جن کا ایمان ذالک الکتاب لا ریب فیہ پر ہے، بے شک قرآن ایک ایسی نور ہے، جیسا کہ ہم نے بھی تلاوت کر کے آپ کو بتایا تفسیر کی، تو یہ نکالنے والی ہے لوگوں کو اندھیرے سے اور تاریکی سے اور لے جانے والی ہے طرف بھی روشنائی اسلام کی۔ تو چاہیے لوگوں کو جو قرآن حکیم سے ہی ہدایت حاصل کریں اور قرآن ہی میں غور و فکر کریں اور قرآن ہی سے اپنی اصلاح کریں، تو یقیناً وہ سیدھی راہ جو دین اسلام کی ہے اس کو وہ پالیں گے، اور دنیا کے وہ تمام لوگ جو دنیا میں ہیں ان کو دو طرح کی بیماری ہوتی ہے، ایک جسمانی اور دوسرا روحانی، یا یوں کہیے کہ جسم بیمار ہوتا ہے، اسی طریقے سے انسان کا دل بھی بیمار ہوتا ہے۔ تو جسمانی بیمار کا علاج، جسمانی بیماریوں کا علاج تو حکیم ڈاکٹر کر لیتے ہیں، اس کی تشخیص و تجویز کرتے ہیں، ایکس رے کر لیتے ہیں، تھرمامیٹر لگاتے ہیں، ہر طرح سے ناپ تول اور جوخ اور جانچ لینے کے بعد اس کی دوا جو ہے وہ دیتے ہیں اور لوگ شفا یابی حاصل کرتے ہیں۔ لیکن دل کی بیماریوں کا علاج تو فقط قرآن حکیم میں ہی، یا وہ لوگ جو حکیم ہے صحیح معنوں میں ان کے پاس ہے۔ تو دل کی بیماری جو ہے ایسی ہے کہ لوگوں کو اس کا کوئی امتیاز ہوتا نہیں ہے۔ تو یقین جانیے کہ لوگوں کا دل زیادہ بیمار ہوتا ہے بس سبب اس کے کہ دل ہی سے تمام دنیاوی خواہشات، ہر طرح کی نفسانی خیالات، فتنہ، فجور، جھوٹ، سچ، مکاری، دغابازی، فریب۔ تو بھائی لوگ اگر دل کی بیماریوں کا علاج کرنا چاہتے ہیں تو ساتھ قرآن حکیم کے سچی ہدایت حاصل کریں۔ اگر آپ نے سچی ہدایت حاصل کیا تو صحیح معنوں میں آپ اپنے دل کی امراض کی علاج کر سکیں گے، اور اگر آپ کا دل تندرست ہو گیا، صحت یاب ہو گیا، تو گویا کہ آپ زندہ ہو جائیے گا، ورنہ آپ لوگ مردے ہیں، بالکل مردے ہیں۔ تو دل کی بیماریوں کا علاج جیسے وہ ڈاکٹر کرتے ہیں اس طریقے سے یہ دل کے مرض کا امراض کا بیماری کون کرتے ہیں؟ جو لوگ کے اولیاء اللہ ہیں، اہل طریق، ان کے پاس یہ علاج۔ تو چاہیے کہ اس طرف رجوع کریں،
اگر کسی کو یہ احساس ہو جائے کہ واقعی ہمارے دل میں بیماری ہے تو پھر ایسے حکما کے پاس ایسے ڈاکٹر کے پاس رجوع کرنی چاہیے، تو وہ آپ کے دل کی بیماری کا علاج کریں گے اور آپ زندہ ہو جائیے گا، ورنہ مردے ہیں آپ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون۔ یعنی فرماتا ہے خدا تعالیٰ سو مومن جب ان کے سامنے خدا تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے قلب میں وجرت پیدا ہوتی ہے، ایک درد پیدا ہوتا ہے، ایک احساس پیدا ہوتی ہے، ایک کفن پیدا ہوتا ہے، اور جب پڑھا جاتا ہے آیت قرآن کی اوپر ان کے تو ان کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے۔ تو کن کا؟ جو لوگ کے مومن ہیں، اور مومن کون لوگ ہیں؟ جن میں 6 صفتیں ہوں۔ مومن کی 6 صفت ہے، تو جن لوگوں میں جو 6 صفتیں ہیں ایسے سخت مومن ہیں، اب بقیہ لوگ مومن نہیں ہیں۔ وہ صفت کیا ہے؟ ارشاد باری تعالیٰ ہے قد افلح المؤمنون الذین هم عن صلاتهم خاشعون۔ پہلے وہاں بھی نماز کا ذکر آتا ہے، یعنی خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ مقرر عذاب سے چھوٹے مومن وہ جو اپنی نماز میں ڈرنے والے ہیں خدا تعالیٰ کے، تو چاہیے کہ نماز میں اس طرح مصروف ہو، مشغول ہو کہ دائیں بائیں کون ہے اس کی کچھ خبر کچھ ہوش نہ رہے۔ والذین هم عن اللغو معرضون، اور مومن وہ ہیں جو فضول اور نکمی بات نہیں کرتے، اگر کوئی نکمی بات کرتا ہو تو اس سے بیزاری کی اظہار کرتے ہیں، منہ پھیر لیتے ہیں۔ والذین هم لفروجهم حافظون، اور مومن وہ ہیں جو اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہیں اور خود کو تھامے رکھتے ہیں۔ والذین هم للزکاۃ فاعلون، اور مومن وہ لوگ ہیں جو اپنی زکوٰۃ کی املاک اپنے حقداروں پر خرچ کرتے ہیں اور اس کا بیجا مصرف نہیں لیتے، لیکن الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، یعنی اپنی بیویوں پر اور اپنی لونڈیوں پر اس چیز کو چھوڑتے ہیں، اور اگر کوئی سوائے ان کے کوئی اور وسائل ڈھونڈے تو ایسے ہی لوگ ہیں جن کو کہ دنیا مرامت کرتی ہے، یعنی ملومین کرتی ہے۔ فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، پھر وہ لوگ جو مومن نہیں ہے، جن کا ایمان ان باتوں پر نہیں ہے جیسا کہ خدا تعالیٰ نے اوپر بیان فرمایا، تو گویا کہ ان لوگ خدا تعالیٰ کے حکم سے باہر نکل گئے، ایسے لوگ مومن نہیں۔ والذین هم علی صلاتهم یحافظون والذین هم لامانتهم وعہدهم راعون، اور مومن پورے وہ ہیں جو سونپی ہوئی چیز سب کے سب اپنے مالک کو پہنچاتے ہیں اور اپنے کیے ہوئے قول و وعدہ کو پورا کرتے ہیں۔ والذین هم علی صلاتهم یحافظون، اور مومن وہ ہیں جو اپنی نماز پر خبردار ہیں اور اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہ 6 صفت مومن کی ہے۔ بات تو بہت ذرا سے معلوم پڑتی ہے لیکن بھرپور توحید اس میں موجود ہے۔ اب ذرا غور فرمائیے کہ نماز کی 6 اقسام ہے، نماز کی 6 قسمیں ہیں۔ نماز قلب، نماز نفس، نماز روح، نماز خفی، نماز سر، نماز خفی اور نماز اخفا، یہ نماز کی 6 قسمیں ہیں۔ اب یہ 6 قسموں کو بیان کرنے کے لیے
बहुत सी तमसील बयान करना पड़ेगा और कुरानी आयतों का हवाला देना पड़ेगा कि भाई ये नमाज नफ्स क्या है। तो ये नमाज नफ्स वो नमाज है जिसका इल्म खुदा ताला ने अपने तमाम मखलूकात को दिया है, जैसा कि वो खुद फरमाता है कुल्लुन क़द अलिमा सलातहु व तस्बीहहु वल्लाहु अलीमुम बिमा यफ़अलून। अल्लाह तबारक ताला कहता है कि तहकीक हर एक ने आला आसमान से अहले जमीन से जाना है दुआ अपनी को और पाकी अपनी को, और अल्लाह जानता है जो कुछ ये सब करते हैं बंदगियों से। तो सलाद क्या चीज है? दुआ और पाकी है। तो खुदा ताला फरमा रहा है कि हमने अपने तमाम मखलूकात को इस नमाज का इल्म दिया है और वो खूब जानते हैं अपनी दुआ और पाकी को, और अल्लाह जानता है जो कुछ ये सब करने वाले हैं बंदगियों को। फिर वो इशारा करता है अलम तरा। ये लफ्ज अलम तरा अरबी में आता है गौर व फिक्र की आंख से देखने के लिए। इस जाहिरी आंखों से देखने का नाम अलम तरा नहीं है। प्यारा अलम तरा ये सब बेहू मटफी समावात सफ़ात। आया तुमने नहीं देखा, नहीं जाना कि अल्लाह तस्बीह कहता है जो कोई के आसमान और जमीन के दरमियान है, और परिंदे भी खुदा ताला की हम तो तस्बीह करते हैं सब बांधे हुए, इस हालत में के बाजू कुशादा हो गए। तो नमाज नफ्स का इल्म खुदा ताला ने अपने तमाम मखलूकात को दिया है। अब रहा नमाज कल्ब। तो नमाज कल्ब क्या है? जैसा कि अभी हमने तिलावत किया, तो नमाज कल्ब पढ़ते हैं कौन लोग? जो लोग के मोमिन हैं, यानी जब जिक्र अज़कार के सबब उनका कल्ब जो है जाकिर बन जाता है। कल्ब भी जिक्र करने वाली चीज है, उनका दिल जिंदा हो जाता है, उनके दिल की तमाम खराफात और जो कुछ की बीमारियां हैं वो दूर हो जाती हैं, वो खालिस से जिंदा हो जाता है। तो क्या होता है? वो जाकिर बन जाता है। तो ऐसे ही लोग हैं, उनके सामने जो कुरान की आयत तिलावत करता है इन्नमल मोमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह वजलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानन व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। तो अगर मोमिन के सामने खुदा ताला का जिक्र वास्कार किया जाए तो क्या होगा? उनके दिल में एक दर्द, एक टीस पैदा होगी, एक कब्र पैदा होगा, एक थरथराहट पैदा होगी, और उनका ईमान और बढ़ जाता है। तो जिन लोगों का कल्ब जाकिर हो गया है, गोया कि वो हर वक्त नमाज में है, वो तो भूलते ही नहीं है। अरे नमाज क्या है? खुदा ताला ही को तो याद करना है ना साहब। तो अगर हम अपने दिल में हर दम उसको याद कर रहे हैं कि भूलते ही नहीं है, तो गोया कि हम हर वक्त नमाज में हैं। तो ये है नमाज कल्ब। अब नमाज रूह क्या है? इसकी भी एक तमसील बयान करना होगा। खुदा ताला फरमाता है इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना व युक़ीमुस सलाता व यूतुज़ ज़कात व हुम राकिऊन। एक दिन का किस्सा है मदीना मनोरा में, जो मस्जिद नबी में लोग नमाज पढ़ रहे थे। कोई क़याम में था, कोई क़ुऊद में था, कोई रुकू में था, कोई सुजूद में था। इतने ही में रसूलुल्लाह मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे से मस्जिद नबी में तशरीफ लाते हैं। तो आपने क्या देखा कि दरवाजे पर एक फकीर, एक साहिल खड़ा है और सवाल कर रहा है। लोग नमाजी नमाज पढ़ रहे हैं और सवाल कर रहा है फकीर कि वास्ते अल्लाह के हमको कुछ दो। तो आपने उस फकीर से पूछा रसूलुल्लाह मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी ने कुछ दिया? तो साहिल इशारा करता है तरफ एक रुकू करने वाले की। तो रुकू कौन कर रहे थे? हजरत अली करमुल्लाह वजह, इमाम दो जहां, यानी आप रुकू में थे। उन्हीं की तरफ इशारा करता है वो साहिल कि इन्होंने हमें ऐन रुकू के हालत में ये अंगूठी हमको दी। तो वो कौन नमाज थी? रूहानी नमाज। वो साहिल कौन था? खुद रूहुल अमीन थे, कोई दूसरा कोई नहीं था। हजरत जिब्रील अमीन थे, वो साहिल उनसे खड़े हुए थे। तो ये रूहानी नमाज हो गई। अब नमाज सिर, तो नमाज सिर के माने होता है भेद। फिर एक लतीफा है इंसान के अंदर जिसका ताल्लुक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से, सिर के माने भेद, तो नमाज भेद। अब जरा गौर फरमाइए, इरशाद बारी ताला है, कहता है वहना अलैहिम फ़िअल खैरात,
इकामत सलात व इताअत ज़कात व कानून लना आबिदीन। बहुत थोड़ा सा जुमला है, ये आयत पूरी मुकम्मिल है, लेकिन जुमला बहुत थोड़ा, जरा गौर फरमाइए। वो है ना अलैहि, यानी कह रहा है जो वही की हमने उन लोगों के तरफ। क्या वही की भाई? कि अच्छे काम करें, अच्छे काम करें, और थे वे लोग बंदगी करने वाले हमारे। यानी जो हमने उन लोगों को के तरफ वही किया कि अच्छे काम करें, तो उन लोगों ने गोया कि अच्छे काम किया, और थे वे लोग बंदगी करने वाले हमारे। अब जरा गौर फरमाइए कि वहां लफ्ज है फेलल खैरात, तो फेल बमानी करने का, और खैरात भी करने की चीज है। और खैरात लफ्ज का दो मानी होता है, नेकियां, औरतें। तो भाई फेल दर फेल, ये कौन सा फेल हुआ? बहरहाल तो ये नमाज क्या है? सिर है, यानी एक भेद। इसके बाद नमाज खफी और नमाज अखवा है, तो उसका बयान बड़ा मुश्किल बात है। वो सब अंबिया अलैहिस्सलाम आलम अरवाह में पढ़ते हैं। ऐसा ऐसा बहुत दुनिया है, बहुत से आलमीन है। अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर मैं चाहूं तो तुम सबों को मलिया मेंट करके तुम्हारी जगह हम ऐसी मखलूक पैदा कर दें जो खुदा को पहचानेगा, पैदा होते ही खुदा को पहचान लेगा, उसकी इबादत करेगा, तुम्हारी जरूरत नहीं है। लेकिन ये तो उसकी मेहरबानी है, क्योंकि इंसान को खुद करने के बाद खुदा ताला ने आप किसी चीज को पैदा नहीं किया। इंसान ही सबसे अजीम मखलूक है। वैसे मखलूकात और बहुत से हैं, जैसे कि 7 तरह के मखलूकात हैं। अब 7 तरह के मखलूकात बयान करने के लिए हम आपको अलीफ लाम मीम ये 3 अल्फाज का एक नमूना पेश कर रहे हैं। अलीफ ऐसे मखलूकात को कहते हैं जो मखलूक तो है, जी हयात है, लेकिन उसका हाथ पांव और सर नहीं है। तो वो कौन सी मखलूक है? वो मखलूक है दरख्त, जिसको अरबी में सदर कहा गया है। असजार कहिए, सदर कहिए। तो सदर में वो तमाम दरख्त पौधे शामिल हो जाते हैं। हाँ, वो गेहूं का दरख्त हो, या जौ की दरख्त हो, या मड़ुआ की गाछ हो, या एक दूब का घास हो, या ताड़ हो, या देवदार की दरख्त हो, ये सब क्या है? सजर। उसको हाथ पांव और सर तो नहीं है, लेकिन वो सोचता है, समझता है, जानता है, उसको होश है, वो हंसता है, रोता है। तो वो कौन सी मखलूक है? यानी मिस्ल अलिफ के। दूसरा मखलूक है लाम। तो लाम कौन सी मखलूक है भाई? लाम है वो मखलूक जानवर चौपाया। जितना भी जानवर, जितने अक़साम के भी जानवर है, खा वो चूटी हो, ये एक मछली हो, ये एक मक्खी हो, मच्छर हो, या हाथी हो, खुदा ताला ने उसको लाम कहते खिताब किया है। वल्लाहु खलका मिन कुल्ले दाबतिन मिन माय, ताकि खुदा ताला ने जमीन पर रहने वाली तमाम चौपाओं को पैदा किया पानी से। पैदा कह रहा, उसकी पैदाइश 7 पानी की है। तो बहरहाल ये मखलूक क्या है? लाम। अच्छा, अब आइए मीम पर। मीम एक मखलूक है। तो कौन मखलूक है भाई? दरख्त और जानवर के बारे में बताया। मीम है एक परिंदा जो हवा में उड़ता है। खुदा ताला का पूरा बगीचा उसकी है, जहाँ चाहे घूमता फिरता है आजादी के साथ, किसी के कैद बंद में नहीं है। अरे कहीं पर घोंसला बनाया है, नहीं बनाया, आज यहाँ है, कल वहाँ है। तो मीम से मुराद परिंदा है। तो ये 3 तरह की मखलूक है इस तरीके से। चौथा मखलूक है जिन और देव, जो हम लोग नहीं देखते हैं, लेकिन सूरह रहमान में खुदा ताला ने खास तरीके से उन्हीं लोगों को खिताब किया है। तो वो चौथी मखलूक है। 5वां मखलूक ये पहाड़ है। आप लोग देखते हैं कि पत्थर है, लेकिन दरअसल वो बात नहीं है, उसको मसख्खर किया हुआ है। दुनिया का सबसे कीमती से क्या चीज है? पत्थर। पत्थर ही से हीरा निकलता है, पत्थर ही से लाल निकलता है, पत्थर ही से याकूत निकलता है, पत्थर ही से ऐसी चीज निकलता है जो दुनिया का सबसे बड़ा चीज है। अच्छा, पत्थर ही को इतनी अहमियत हासिल है कि संगसबत कहाँ काबे नसब है? संगसबत काबा शरीफ में है, और उसी को लोग जाकर के बोसा लेते हैं, तब हज मुकम्मिल होती है। अब जरा वाजे हो जाइए कि पत्थर को अहमियत है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो पानी की जरूरत पड़ती थी, तो किसी पत्थर के चट्टान पर ऐसा मार दिया और उसी से पानी का झरना
फौरन निकल आता था। आज भी आप देखिएगा कि जितना साफ सफाक झरना बह रहा, कहाँ से? पहाड़। तो पांचवा मखलूक ये पहाड़ है, समझ गए ना। और छठा मखलूक क्या है? फरिश्ते लोग हैं। हालांकि उनको मखलूक साफ तरीके से हम नहीं कह सकते, उनकी पैदाइश का कोई जिक्र खुदा ताला ने नहीं किया है, लेकिन बेशक वो भी मखलूक है, छठा मखलूक है। लेकिन सातवां मखलूक ये इंसान है। क्योंकि इंसान के कबल ये सब हो चुका था, तो सातवां में ये आया, इंसान आया है, ये सातवां मखलूक है। लेकिन इस सातवां मखलूक के ही अंदर खुदा ताला की तमाम हिकमत और कारीगरी खत्म, वो इसमें खुद समाया हुआ है। अल्लाह और मोहम्मद जो चीज है वो इंसान के अंदर है। क्योंकि खुदा ताला फरमाता है कि हमारे पास एक अमानत थी, तो फिर हमने तमाम मखलूकात को पुकारा कि कौन ऐसा है जो अमानत को लेगा, तो सब किसी ने इनकार कर दिया। लेकिन इंसान ने इस चीज को बच लिया, ले लिया, बस सबब इसके कि जालिम और जाहिल था। अब जरा गौर फरमाइए, वो अमानत था क्या चीज? जैसा कि हमने भी बताया आपको सूरह मोमिन में, वल्लज़ीना हुम लिअमानतिहिम व अहदिहिम राऊन, यानी मोमिन पूरे वो हैं जो सौंपी हुई चीज सबके सब अपने मालिक को पहुंचाते हैं और अमानत में खयानत नहीं करते। तो वो अमानत किसके साथ है? इंसान के साथ है। किसी और मखलूक को उसने वो अमानत नहीं सौंपा है, हमारे और आपके पास मौजूद है। लेकिन हम क्या हैं कि खयानत करने वाले हैं, उस अमानत तक को नहीं जानते कि वो अमानत क्या चीज है। और वो अमानत सरापा एक भेद है, उसी के अंदर नूर इलाही और नूर मोहम्मदी छुपा हुआ है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा बदअकुम तऊदूना फरीक़न हदा व फरीक़न हक़ अलैहिमुज़ ज़लालतु इन्नहुम तख़ज़ुश्शयातीन औलिया मिन दूनिल्लाह व यहसबूना अन्नहुम मुहतदून। जैसे कि हमने तुमको पहली बार पैदा किया, दूसरी बार भी पैदा किए जाओगे तुम, या जैसे कि हमने तुमको पहली बार जमीन से पैदा किया, दूसरी बार जमीन में जाओगे तुम बाद मौत के। तहकीक हमने एक गिरोह को राह दिखलाई, एक को नहीं, क्योंकि लायक हुई उन पर गुमराही। पकड़ा था दोस्त उन्होंने शैतानों को, और समझते थे कि तहकीक वही हिदायत पाने वाले हैं। तो इस बात की हकीकत ये है कि अक्सर ऐसे लोग हैं जो दरअसल हिदायत पाए हुए नहीं है, लेकिन अपने जी में वो जरूर समझते हैं कि वही हिदायत पाने वाले में से हैं। तो भाइयों और दोस्तों, सच्ची हिदायत जो चीज है वो साथ कुरान के है। अगर साथ कुरान के कोई हिदायत करता है तभी वो हिदायत सच्ची होगी, कुरान से अलग हट करके कोई सच्ची हिदायत नहीं। हस्बी अल्लाह निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। अब एक नात सुनिए। नबी के जिक्र से दिल को खुशी मालूम होती है, नबी के जिक्र से दिल को खुशी मालूम होती है। तसव्वुर ही नबी मुझको भली मालूम होती है, तसव्वुर ही नबी मुझको भली मालूम होती है। नहीं मालूम है अल्लाह तेरी कैसी सूरत है, नहीं मालूम है अल्लाह तेरी कैसी सूरत है, मगर सूरत नबी की आपकी मालूम होती है।
مگر صورت نبی کی آپ کی معلوم ہوتی ہے تصور میں تیرا ہے کون سی تصویر و زاہد تصور میں تیرا ہے کون سی تصویر و زاہد مجھے تیرے تصور پہ ہنسی معلوم ہوتی ہے مجھے تیرے تصور پہ ہنسی معلوم ہوتی ہے منور اس نے کر دی خاک کو نور محمد سے منور اس نے کر دی خاک کو نور محمد سے ہمیں آدم میں اس کی روشنی معلوم ہوتی ہے ہمیں آدم میں اس کی روشنی معلوم ہوتی ہے بنایا جوڑا آدم سے ہی آدم کے لیے اس نے بنایا جوڑا آدم سے ہی آدم کے لیے اس نے مگر ہوا تو اکرم سے خفی معلوم ہوتی ہے مگر ہوا تو اکرم سے خفی معلوم ہوتی ہے کیا پیدا خدا نے ساری خلقت سارے عالم کو کیا پیدا خدا نے ساری خلقت سارے عالم کو مگر تخلیق آدم آخری معلوم ہوتی ہے مگر تخلیق آدم آخری معلوم ہوتی ہے نہ کی ابلیس نے سجدہ حقیقت خواہ کچھ بھی ہو نہ کی ابلیس نے سجدہ حقیقت خواہ کچھ بھی ہو مجھے ابلیس معلوم ہوتی ہے مجھے ابلیس میں بھی کچھ معلوم ہوتی ہے بہت سا نعت کو ہے نعت لکھتے ہیں سناتے ہیں بہت سے نعت کو ہے نعت لکھتے ہیں سناتے ہیں اجل کی لات تو بالکل نہیں معلوم ہوتی ہے اجل کی نعت تو بالکل نہیں معلوم ہوتی ہے اللہ کا فرمان ہے فرمان محمد اللہ کا فرمان ہے فرمان محمد قرآن ہے قرآن ہے قرآن محمد قرآن ہے قرآن محمد کہ جن و ملائک نے بھی انسان کو سجدے کی جن و ملائک نے بھی